ڈسٹرکٹ اسمبلی ہال پشاور میں ہتری ڈبانوں میں 119 دکانوں کی چابیاں تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی. وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے ہتری ڈبانوں میں چابیاں تقسیم کی جو اب اپنی دکانوں کے مالک بن جائیں گے. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ خیر پختونخوا پرویز خٹک کا کہنا تھا کہ سابق دور حکومت میں صحت، پولیس اور دیگر محکموں کو تباہ کر دیا گیا تھا. موجود حکومت نے نہ صرف اداروں کو بہتر کیا ہے بلکہ ترقیاتی منصوبے بھی شروع کر رکھے ہیں. سابق ادوار کی بنسبت مقامی حکومتوں کو 80 ارب روپے دے رہے ہیں. ہم نے ابھی تک اس سال کا ملا کر 80 ارب روپے لوکل گورنمنٹ کو دے رہے ہیں جو پاکستان میں کبھی کسی نے نہیں دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ایک بار پھر دعویٰ کیا کہ ریپڈ بس منصوبہ اکتوبر میں شروع کیا جائے گا اور یہ ریکارڈ مدت 6 ماہ میں مکمل ہوگا. ان کا کہنا تھا کہ وہ منصوبے کی بر وقت تکمیل کے لیے خود شہر کا دورہ کریں گے. ایک ایک لفظ وہ چیک کرتے ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ ہے کہ نہیں. اس کے ٹینڈرز ہو چکے ہیں، فائنل پہ جا چکے ہیں، چونکہ وہ ایک ہی کانٹریکٹر نے 3 اور ٹینڈر لیے ہیں. اے ڈی بی کو تھوڑا اعتراض تھا لیکن کوئی قانون کوئی نہیں ہے کہ آپ لوس کا ٹینڈر کینسل کر کے کسی اور کو دے دیں، اور امید ہے 2-3 دن میں ان سے اپروول آ جائے گی. اور 15 دن کا ٹائم ہے ان کو ورک آرڈر، 15 دن میں انہوں نے کام شروع کرنا ہے. مجھے یقین ہے اللہ پہ کہ 1 اکتوبر سے آپ کا بس کا سلسلہ شروع ہو. وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کے مطابق صوبے میں 95% ڈاکٹروں کی کمی پوری کر دی گئی ہے. ان کا کہنا تھا کہ ریڑھی بانوں کو دکانیں 1000 روپے ماہانے پر دی گئی ہیں جن کے ذریعے وہ اپنا ذریعہ معاش بہتر کر سکیں گے. کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.